أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سورة بقرة آيت نمبر 115 115 کا ترجمہ. ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله. اور مشرق اور مغرب سب اللہ ہی کا ہے، تو جدھر تم رخ کرو ادھر اللہ کی ذات ہے. وللہ المشرق والمغرب فأینما تولوا فثم وجه اللہ. اور مشرق اور مغرب سب اللہ ہی کا ہے، تو جدھر تم رخ کرو ادھر اللہ کی ذات ہے. ان اللہ واسع علیم، بے شک اللہ صاحب وسعت اور باخبر ہے. ان اللہ واسع علیم، بے شک اللہ صاحب وسعت اور باخبر ہے. بے شک. وللہ المشرق والمغرب فأینما تولوا فثم وجه اللہ ان اللہ واسع علیم. بے شک مشرق اور مغرب سب اللہ کے ہیں، جس طرف بھی تم رخ کرو گے اسی طرف اللہ کا رخ ہے. اللہ بڑی وسعت والا اور سب کچھ جاننے والا ہے. بے شک. اللہم صل علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما. آمین. اللہم انی اسألك علما نافئا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. آمين. الحمد لله على كل حال. آمين. يا أليم يا حليم يا علي يا عظيم. يا الله بیٹی طاہرہ کو صحت کاملہ عطا فرما. آمین. اور اس کے اہل خانہ کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما. آمین. یا اللہ ہمارے اہل خانہ اور اولاد کو نیک بنا. آمین. یا اللہ ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلى الله عليه وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. آمين. جزاك الله. 18/3/2017. الله أكبر.